السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ کا میزبان محمد بجر الدین ایک نئے بلاگ کے ساتھ حاضر خدمت ہے۔ دوستو، یہ قبر مبارک جو ہم زیارت کر رہے ہیں، الحمدللہ یہ روزہ مبارک حضرت ایوب رحمۃ اللہ تعالیٰ کا ہے، اور یہ روڈ کے جسٹ پاس میں ہی ہے، اور الحمدللہ یہ دیکھ سکتے ہو بلیوں کے ساتھ نرالی ہوتی ہے، اور یہ آپ اندر کا نظارہ دیکھ رہے ہو۔ الحمدللہ یہ قبر مبارک بہت پرانی ہے، اور یہ جسٹ روڈ کے پاس میں یہ درگاہ مبارک ہے، اور جسٹ ان کے پاس میں ہی ان کے بھائی کی قبر مبارک ہے۔ الحمدللہ ہم ان کی بھی زیارت کروائیں گے۔ ان کا نام ہے حضرت گورن رحمۃ اللہ تعالیٰ۔ ان کے جسٹ پاس میں یہ درگاہ مبارک ہے، آپ دیکھ سکتے ہو یہ اوپر روڈ چل رہا ہے، اور یہی ان کے بھائی کی قبر مبارک ہے۔ اب یہ تو نہیں پتہ یہ کون بڑے کون چھوٹے ہیں۔ دوستو، یہ درگاہ شریف ایک چھوٹے سے قصبے میں ہے، اور اس قصبے کا نام ہے کٹرا، اور انشاءاللہ کبھی بھی آپ کا یہاں سے گزرو انشاءاللہ ضرور زیارت کریں۔ روڈ کے جسٹ پاس میں درگاہ شریف ہے۔ اللہ تعالیٰ ان بزرگان دین کے صدقے سے ہماری سب کی پریشانیاں دور کرے، اور ہم سب کو سجدوں کی توفیق عطا کرے۔ آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔